نزل الفرقان على عبده خير من عباد الرحمن وسهل على لسان كما نزل الفرقان الذي جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا سندنا شفينا حبيبنا حبيبنا مولانا محمد عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المبارك بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حضرات علماء الكرام، معزز مہمان کرام، اس علاقے کے غیور مسلمانوں اور مدرسہ تعلیم القرآن کے عزیز طلباء، ہمارے یہاں کے جلسوں کا، پروگراموں کا مزاج بن گیا ہے کہ ہم لچھے دار تقریر سنیں گے اور سنائیں گے. اس سے وقتی طور پر یقینی ایک کیفیت بنتی ہے، کچھ جذبات پیدا ہوتے ہیں اور بندہ وقتی طور پر کچھ فیصلے کر گزرتا ہے. لیکن مذہب اسلام جہاں پر جذبات سکھاتا ہے، جہاں پر تعلیم دیتا ہے، وہیں پر دوام اور استقامت کی تعلیم دیتا ہے. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے محدث گزرے ہیں. انہوں نے اپنی ایک کتاب شمائل ترمذی کی شرح میں لکھا ہے، الاستقامۃ خیر من الف کرامہ، کسی بات پر جم جانا یہ ہزار کرامتوں سے بہتر ہے. ہم جلسوں میں آتے ہیں، ماشاءاللہ گاؤں دیہات میں آ کر اس بات کی تو خوشی ہوتی ہے کہ گاؤں اور دیہات کے لوگ صبح سویرے ہی اپنے کتنے کاموں کو چھوڑ کر آ جاتے ہیں، خاص کر ہردس مذہب جہاں پر قدم قدم پر کام ہی کام ہوتے ہیں، مگر صبح سے لے کر شام تک کے لیے اپنا پورا وقت فارغ کر کے آ جاتے ہیں. الحمدللہ توجہ کے ساتھ بات سن بھی لیتے ہیں، مگر دو کمیاں جو مجھے محسوس ہوتی ہیں، میں کسی عالم کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں، کسی عام کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں، مجھے لگتا ہے، ممکن ہے میری سوچ غلط ہوگی اور ممکن ہے صحیح بھی ہوگی، خطیب تقریر کرنے والا یہ سوچتا ہے، یہ چاہتا ہے میں اچھے سے اچھے الفاظ کا استعمال کروں، ایسی جذباتی تقریر کر لوں کہ پورے جلسے والے واہ واہ کریں اور نعرے لگ جائیں. یہ ہوتا ہے، ہر بندے کا مزاج ہوتا ہے، ہمارا بھی دل چاہتا ہے کبھی ایسی تقریر کر لے، لیکن میرا جو دماغ اور سوچ یہ کہتی ہے کہ اصل جب ہم کہیں پر آئیں یا کوئی ہماری بات کو سنے تو ایک گھنٹہ جو ہم بولنے میں سننے میں خرچ کرتے ہیں،
اس ایک گھنٹے کے بیان میں کم سے کم دو باتیں تو وہ ہونی چاہیے جن دو باتوں پر میں بھی عمل کروں اور آپ بھی عمل کریں. یہ کم سے کم درجہ ہے. اور پوری تقریر اور پورے جلسے کا نچوڑ بھی تھوڑا سا ہوتا ہے. عوام یہ سمجھتی ہے کہ جلسے والوں کا مقصد ہوتا ہے چندہ کرنا. ابھی محتیم صاحب بھی اور اسٹیج سیکرٹری صاحب بھی مجھے کہہ رہے تھے کہ مسجد کے بارے میں چندہ کرنا, اور چندہ کرنا مجھے آتا نہیں ہے. اب ان لوگوں نے کہا کہ چندہ کروانا ہے, چندہ کرانا مجھے آتا نہیں ہے. میں آپ سے گزارش کروں گا اللہ کے گھر کی تعمیر کے لیے. میں دیکھ رہا ہوں الحمدللہ, گرچہ مجھے اس میں نگیٹو پوائنٹ بھی دکھ رہا ہے لیکن پازیٹو پوائنٹ بھی ہے, یعنی مثبت بھی ہے منفی بھی ہے, اچھا بھی ہے برا بھی ہے, کہ آپ حضرات مدرسے کی طرف کم اور بچوں کی حوصلہ افزائی میں زیادہ پیسہ خرچ کر رہے ہیں. ایک اعتبار سے یہ بہت اچھا ہے لیکن دوسری اعتبار سے ہم اس کو دیکھیں گے یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. اس لیے کہ ہمارا ان بچوں کو یہاں پر تقریر کرانے کا مقصد عام طور پر مدرسے والوں کے دو ہوتے ہیں. ایک تو عوام الناس کے سامنے اپنا رزلٹ اپنا پھل پیش کرنا ہے کہ آپ جو تعاون پیش کر رہے ہو یہ ضائع نہیں جا رہا ہے. الحمدللہ ایک جماعت تیار ہو رہی ہے جو کل ہمارے جانے کے بعد آپ کی اور میری نسلوں کے دین کی حفاظت کرے گی. جن کو ہم قرآن بھی پڑھا رہے ہیں, یہ جو تقریر کرتے ہیں اس تقریر میں ان بچوں کا حوصلہ بھی نکل کے آتا ہے, یہ جو قرآن کی آیتیں پڑھتے ہیں ان کا قرآن بھی سامنے آ جاتا ہے, جب یہ بیان کرتے ہیں تو بیان کرنے میں ان کا انداز بھی سامنے آ جاتا ہے کہ لوگوں کو کل یہ موٹیویٹ کیسے کر سکتے ہیں, یہ قرآن پر کتنی مہارت رکھ رہے ہیں. بہت سارے مقصد ہوتے ہیں, اصل مقصد پیسہ نہیں ہوتا ہے. اور سچی بات یہ بتاؤ کہ مولانا عبدالرشید صاحب کو اگر خدا نخواستہ, کرنا ایسا بالکل نہیں, اگر خدا نخواستہ آپ ایک روپیہ بھی نہیں دو گے تب بھی آپ کا تعلیم و قرآن انشاءاللہ چلے گا. اس لیے کہ یہ میرے اور آپ کے پیسے سے نہیں چلتا ہے, یہ چلتا ہے اللہ کے غیبی خزانوں سے. ہماری قسمت ہے کہ ہمارا پیسہ اس میں لگ جائے. اس لیے جتنا ہو سکے مدارس میں, مکاتب میں, مسجد میں ان بچوں کی تعلیم اور تعمیر میں لگانا چاہیے. ہمارے سامنے زندگی دنیا اور آخرت کو کامیاب ہونے کے لیے دو چیزیں ہیں, ایک قرآن ہے ایک صاحب قرآن ہے. قرآن یہ جو ہمارے سامنے مجلد موجود ہے, صاحب قرآن حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس جن پر یہ قرآن نازل ہو گیا ہے. ہم جب تک ان دو چیزوں کو تھام کے رکھیں گے دنیا میں ہم عزت کے ساتھ جیئیں گے بھی اور دنیا کے اندر کامیاب بھی ہو جائیں گے. اور جب ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا تو ذلت ہماری مقدر بن جائے گی. قرآن وہ کتاب ہے جو اس دنیا کے اندر بھی جو بندہ قرآن کے ساتھ جڑ جاتا ہے اللہ اس بندے کو دنیا کے اندر ہی عزت دیتے ہیں. آخرت کی بات تو الگ ہے. آج سے تقریباً 4 سال پہلے میں ادھر ہی آ رہا تھا کشتواڑ, تالاب کٹیکا سے نکلا 3 بجے رات کو, استاد محلے کی جامعہ مسجد کے سامنے گاڑی کو پنچر ہو گیا. جیسا رات ہماری گاڑی کا خراب ہو گئی ادھم پور, مشینری ان کا پتا کچھ نہیں ہوتا ہے تو پنچر ہو گیا. میں نیچے اترا, گاڑی کا ٹائر کھولنے لگا, گاڑی کا ٹائر وہیں تھا, ابھی کھول ہی رہا تھا, ایک چھوٹی سی گاڑی وہاں سے گزری چلی گئی, پھر ایک اور آئی تھوڑی بہت وہ بھی چلی گئی. رات کا وقت تھا, پھر ایک وہ گاڑی آئی چھوٹی ٹیمپو ٹائپ کا, تو وہ گاڑی والا تھوڑا سا رکا مجھے دیکھا پھر پیچھے گیا, پھر وہاں سے مڑ گیا میری گاڑی کے پیچھے گاڑی لگائی اور آئی کہ مطلب ہٹ جاؤ. میں نے کہا کوئی بات نہیں لگا, کہنے لگا آپ ہٹ جاؤ نا, وہ ہٹ گئے. تو میں گیا ٹکنا آپ ٹائر مت نکالو, اس نے ٹائر خود ہی نکالا, پھر وہاں سے اٹھایا ٹائر جوڑا پھر اندر رکھا. کہا میں یہاں سے گزر رہا تھا اور میں نے سوچا کہ مول صاحب ٹائر لگا رہے ہیں, ان کے سفید کپڑے لگے ہوئے ہیں, یہ ٹائر میں کالا پن ہوتا ہے اس کے سفید کپڑے خراب ہو جائیں گے.
میں وہاں سے کشتوار تک سوچتا ہوا آ گیا، ربا مرنے کے بعد اگر آپ نے ہم سے صرف ان سفید کپڑوں کا حساب لیا، ہم ان سفید کپڑوں کا حساب نہیں دے سکتے۔ وہ اللہ جو قرآن کے ساتھ جڑ جاتا ہے، اللہ اس بندے کو اس دنیا کے اندر ہی عزت دیتا ہے۔ مرحوم حضرت مولانا مفتی فیض الوحید صاحب نور اللہ مرقدہ جو یہاں پر تشریف لا چکے ہیں، انہوں نے ایک موقع پر فرمایا، کہنے لگے، ایک صاحب کہنے لگے، تم کیا بچوں کی زندگیوں کو خراب کر رہے ہو، تم بچوں کو برباد کر رہے ہو، ان کو وہ دقیان اسی تعلیم دے رہے ہو، کون ماں پوچھتا ہے تمہارے بچوں کو، معاشرے میں ان بچوں کی کوئی عزت نہیں، معاشرے میں مولویوں کی کوئی عزت نہیں، معاشرے میں امام کی کوئی عزت نہیں۔ کہا، میں نے اسے کہا، محترم آپ کی کرسی، آپ کا وقار برقرار رہے، لیکن تلخ نوائی کے لیے پہلے معافی چاہتا ہوں، جس چیز کو آپ عزت سمجھتے ہو یہ آپ کی عزت نہیں ہو رہی، آپ کی کرسی کی عزت ہو رہی ہے۔ جس دن آپ کے نیچے سے کرسی نکل جائے گی آپ کی عزت خاک میں مل جائے گی۔ کہ ایسا نہیں ہوتا ہے، مفتی نے فرمایا، تجربہ کر کے دیکھتے ہیں۔ چلو میں بھی اور آپ بھی وہاں روڈ پر کھڑے ہو جاتے ہیں، جموں کے روڈ پر، آپ بھی اپنا حلیہ اس وقار کے ساتھ نہیں، میں بھی جس حلیہ میں اسی وقار میں وہاں پر کھڑے ہو جائیں گے، گاڑی والے گزرتے رہیں گے، دیکھتے ہیں گاڑی والے آپ کو اٹھائیں گے یا مجھے اٹھائیں گے۔ اس نے کہا کہ یہ کون سا معیار ہے؟ کہ معیار یہی جو دکھتا ہے نا، عوام کس کو چاہتی ہے؟ اللہ رب العزت نے ان لوگوں کو، ان بچوں کو، ان علماء کو صرف قرآن کے ساتھ جڑے ہیں، قرآن کا جو حق ہے وہ ادا نہیں ہو رہا ہے، لیکن خالی جڑنے پر اللہ اس دنیا کے اندر عزت دے رہے ہیں۔ کیا مرنے کے بعد اللہ پاک ان قرآن کے خداموں کو ذلیل و رسوا کرے گا؟ ارے ذلیل و رسوا تو سوچنا ہی بہت دور کی بات ہے، ایک حافظ اپنے ساتھ 10 ایسے لوگوں کو جنت میں لے جائے گا جس کا نام جہنم کے دروازے پر لکھا جا چکا۔ ہاں یہ بات الگ ہے کہ اللہ رب العزت نے ان قرآن کی خدمت کرنے والوں کے مقدر میں مشقت رکھی ہے، پریشانیاں رکھی ہیں، حالات رکھے ہیں، مجاہدات رکھے ہیں۔ کیوں؟ یہ اس کی بنیاد میں۔ کیسے؟ میں اور آپ کو پہاڑی علاقے کے رہنے والے، ہمیں بات بہت جلد سمجھا جائے گی، اور جو آپ میں سے حرمین شریفین گئے ہیں، اللہ پاک ہم سب کی حاضری اور بار بار حاضری مقدر فرمائے۔ جو لوگ گئے ہیں وہ لوگ وہاں پر گارے ہیرا اور گارے خور ضرور گئے ہوں گے۔ جب قرآن کا نزول ہو رہا تھا تو اس دنیا کے اندر، اس زمین کے اوپر سب سے عظیم جگہ، سب سے بابرکت جگہ، سب سے محترم جگہ وہ حرم پاک ہے۔ وہ جگہ ہے جہاں پر خانہ کعبہ ہے۔ خانہ کعبہ کے اوپر ہر وقت 120 رحمتیں اللہ کی اترتی رہتی ہیں۔ خانہ کعبہ کی سیدھ میں اوپر بیت المعمور ہے، اس بیت المعمور میں روزانہ 70,000 فرشتے طواف کرتے ہیں۔ جو ایک مرتبہ طواف کرے گا دوبارہ اس کا نمبر نہیں آئے گا، اور جو نیچے فرش پر طواف کر رہے ہوتے ان کے اوپر اللہ کی 60 رحمتیں برستی ہیں، جو نماز پڑھتے وہیں پر ان کے اوپر 40 رحمتیں برستی ہیں، اور جو خالص خانہ کعبہ کو دیکھتے ہیں ان کے اوپر 20 رحمتیں اترتی ہیں۔ 120 رحمتیں ہر وقت خانہ کعبہ پر اتر رہی ہوتی ہیں، اس وقت بھی اتر رہی ہیں، قیامت تک اترتی رہیں گی۔ یہ وہ جگہ ہے دنیا کے اندر جس جگہ کا ثانی کوئی نہیں ہے، جس جگہ کا دوسرا کوئی نہیں ہے، لیکن جب اللہ نے اپنے پاک اور مقدس کلام کو اتارنے کا فیصلہ کیا تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خانہ کعبہ سے باہر نکالا، مطاف سے بھی باہر نکالا، پھر صفا اور مروہ یہاں سے بھی باہر نکالا، پھر یہاں سے عظیم جگہ آتی ہے، اس جگہ کا نام ہے میدان عرفات۔ اس میدان عرفات میں اگر حاجی کچال سے 2 لاکھ روپیہ خرچ کر کے جائے اور میدان عرفات میں سوچے میدان میں کیا بیٹھنا ہے، خانہ کعبہ کے پاس میں بیٹھوں گا، یہیں سے میرا حج ادا ہو جائے گا، جب مفتی سے پوچھے گا میں میدان عرفات نہیں گیا، وہ چٹیل میدان تھا، وہاں مکان کوئی نہیں، وہاں دکان کوئی نہیں، وہاں بلڈنگ کوئی نہیں، وہاں درخت کوئی نہیں، مصنوعی درخت ہیں، بناوٹی خیمے لگے ہوئے ہیں، بناوٹی ٹنکیاں ہیں، وہاں کچھ بھی نہیں ہے، چٹیل میدان ہے۔ اس چٹیل میدان میں ایک دن کے لیے نہیں گیا،
بتاؤ حاجی کیا میرا حج ہوا؟ مفتی یہ فتویٰ دے گا تمہارے حج میں دو فرض تھے، ان دو فرضوں میں سے ایک فرض تھا عرفات کے میدان میں قیام کرنا، تم نے قیام نہیں کیا لہذا تمہارا حج ہی نہیں ہوا، تم حلال ہی نہیں ہوئے ہو، لہذا تمہیں دوبارہ یا تو اونٹ ذبح کرنا پڑے گا یا واپس دوبارہ جانے کا حج دوبارہ کرنا پڑے گا، تمہارا حج ہی ادا نہ ہوا۔ یہ وہ مقدس جگہ تھی لیکن وہاں بھی نہیں لے گئے۔ پھر کہا اچھا مینا، جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے ذبیح اللہ کو ذبح کیا تھا وہاں پر لے آؤ، کہا وہاں بھی نہیں لانا۔ بیچ میں ایک جگہ اور آگے دکھا، یہاں بھی نہیں، یہاں سے الگ ایک پہاڑی پر لے گئے۔ بالکل چٹیل میدان ہے، نہ درخت ہے نہ جھاڑی ہے، بالکل ننگئی پہاڑ تھی۔ اس ننگئی پہاڑ پر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 40 دن کا چلا کاٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ 40 دن کے بعد حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آئے، اور مشہور واقعہ جو آپ نے بارہا سنا ہوگا، انا جبریل وانت رسول اللہ، پھر اللہ کا قرآن نازل ہو گیا، اور یہ اقرأ بسم ربک الذی خلق، یہ مشہور واقعہ ہے۔ مجھے یہ نہیں بتانا ہے، مجھے یہ بتانا ہے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر سے نکالا، بیت اللہ سے نکالا، عرفات سے نکالا، مینا سے نکالا، مزدلفہ سے نکالا، اس چٹیل میدان پہاڑ پر اتارا، اور اس پہاڑ پر جہاں پر پہنچایا، اس پہاڑ پر راستہ اس وقت کوئی نہیں تھا۔ آج تو لوگ دن میں راستہ بناتے ہیں، رات کو توڑتے ہیں، صبح کو حاجی وہاں سے گزرتا ہے وہ پتھر پر پتھر لگاتے ہیں اور حاجی سے پیسہ بٹورتے ہیں، وہاں بھی نہیں چھوڑا لوگوں نے، وہاں پیسہ کماتے رہتے ہیں۔ خیر وہ دوسرا موضوع ہے، ہمیں اس کو نہیں چھیڑنا ہے۔ چٹیل میدان تھا، بالکل پہاڑی علاقہ تھا، اس پہاڑی علاقے پر چڑھ کر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر تھے، اور حضرت جبریل آگے، اور گار ایسا تھا جس گار کے اندر بندہ پورا کھڑا نہیں ہو سکتا، اور پتھر ایسے ہیں جیسا بالکل تلوار ہوتی ہے کہ شراخ جاسن، ایسے ہی وہ تیر کی طرح وہ پتھر ہے، ان نوکیلے پتھروں اور اس گار کے اندر حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے۔ اللہ کا قرآن نازل ہو گیا، اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ کیوں اللہ نے ایسا انتخاب کیا اللہ جانتے ہیں، ہمیں نہیں معلوم اللہ نے ایسا کیوں کیا، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں اللہ نے اس جگہ کا انتخاب اس لیے کیا، قیامت تک آنے والے لوگوں کو دو باتیں سمجھانی تھی۔ ایک بات تو یہ، جو قرآن کے ساتھ جڑے گا مشقت اس کے ساتھ آ جائے گی، مجاہدہ اس کے ساتھ آئے گا۔ لم یزل کی خشت دیواریں، اگرچہ نامکمل ہے، خدا شاہد ہے لندن کے ضیاء خانوں سے بہتر ہے۔ ہمارے مدارس کی بلڈنگیں وہ چھپر ٹائپ کی ہوتی ہے، مدارس کے باتھ روم ٹوٹے پھوٹے ہوتے ہیں، مدرسے کا مطبخ اجاڑ ہوتا ہے، اور مدرسے کے برتن ٹوٹے پھوٹے ہوتے ہیں، اور مدرسے میں رہنے والے بچوں کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، اور ان کا بستر میلا کچالا ہوگا، ہر طرح کے حالات ہوں گے، اور مدرسے کے مدرس کی تنخواہ آپ کے مزدور سے 3 گنا کم ہوتی ہے۔ آج کا مزدور بھی کچھال میں بھی، مجھے نہیں لگتا ہے کہ کچھال کا مزدور بھی کچھالک مستر یوشو 10 دن وال سو 10 دن وال مستر کے آس میں شاید پہنچو ہاتھ اور کام رٹن کیے تھے، سات اور سات تھی 21، اور مہینے کا کتنا بن گیا، ماسٹر سے یہ چیز بنی نا 21,000۔ میں بڑے وسوخ کے ساتھ کہتا ہوں، بشمول اپنے اس سٹیج پر جتنے مولوی بیٹھے ہیں نا، ایک کی بھی 21,000 تنخواہ نہیں ہوگی، میری پورے سال کی 36,000 تنخواہ بنتی ہے جو مسجد والے مجھے دیتے ہیں، 12 × 36، اور ان مولویوں کی پوچھو، کسی کی 5,000، کسی کی 6,000، شاید مشکل سے اگر محتم صاحب کو مدرسوں نے ڈرایا اور دھمکایا ہوگا ہم بھاگ جائیں گے اور تنخواہ نہیں بڑھائی، شاید مولانا عبدالرشید صاحب 10,000 تک گئے، لیکن یہ ہو نہیں سکتا، یہ میں مبالغے کے ساتھ کہتا ہوں ہوگا نہیں، اس لیے کہ جموں میں ہمارے مدرسے والے 10,000 نہیں دیتے، تو کچھال میں کہاں سے دے دیں گے۔ اس مدرس کی، اس حافظ صاحب کی، اس مولوی صاحب کی، اس مفتی صاحب کی تنخواہ آپ کے مزدور سے بھی آدھی سے بھی آدھی ہے، اور مقام اس کا کتنا ہے، جو آپ کی مسجد میں جو ناظرہ خان آپ کی نماز پڑھاتا ہے، نا
ناظرہ خان میں حافظ نہیں کہہ رہا ہوں, حافظ سے بڑا ہوتا ہے. میں قاری بھی نہیں کہتا ہوں, وہ اس سے بڑا ہوتا ہے. میں مولوی بھی نہیں کہتا ہوں, وہ اس سے بڑا ہوتا ہے. میں مفتی بھی نہیں کہہ رہا ہوں, وہ اس سے بڑا ہوتا ہے. سب سے چھوٹا ہمارے یہاں ناظرہ خان ہوتا ہے. جس نے قرآن کو صحیح کیا ہوگا وہ ناظرہ خان جب آپ کی مسجد میں نماز پڑھاتا ہے, یہ چنا سہری تبلیغی کیوں تبلیغی نا تو فضائل اعمال جو پڑھمس کی نا فضائل اعمال تو قرآن زیاد پڑھمس ایسا پڑھمس نا مگر یاد ایسی میں زیادہ یاد انشاءاللہ. بہرحال تک فضائل اعمال ہمیشہ حدیث سے حدیث کہ اگر ایک بندہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھے گا اس کو 50 نمازوں کا ثواب ملے گا. یہ چھوڑے کتنی نمازوں کا ثواب ملے گا؟ زور زور 25 ماشاء اللہ 50 میں چھ کان تیل 50. اچھا دوسری اسی میں دوسری حدیث جو آدمی جماعت کے ساتھ نماز پڑھے گا اس کو اور ثواب نمازوں کا ثواب کتنی؟ شکر شاخا ایک روایت میں 25 اور دوسری میں ہے 50. میں نے اس لیے کہا تھا چاہے آپ جاگ جاؤ گے, مزے والی تقریر نہیں, کچھ سمجھانے کے لیے میں کر رہا ہوں, اس لیے کہہ رہا ہوں. اب میں تو نہیں کہہ رہا نا, تو ہی چھو من نا, میں پورس مولوی ہے, کوئی مولوی لگا ہوں میں کرنا کتوں لکھے. آپ لوگوں نے کہا ایک بندہ جو جماعت کے ساتھ نماز پڑھے گا اس کو 25 یا 27 نمازوں کا ثواب ملے گا. چھوڑا ٹھیک نا, ہم 27 کو چھوڑ دیتے ہیں چونکہ اختلاف وہاں پر بھی ہے 27 کا, ہم 25 والی کو لیتے ہیں. تو ایک بندہ جو جماعت کے ساتھ نماز پڑھے گا اس کو کتنی نمازوں کا ثواب ملے گا؟ ایشا کنفرم نا, یہ کم مولوی ہونا کہ حدیث منشور حدیث کا آسمان ہو سکم چھو آسن ورنہ حدیث کیوں شاسن حدیث وہ ہوتا جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کہی ہوگی اس کو کہتے ہیں حدیث, یا کیا ہوگا تو بھی حدیث. تو یوں تو یاد کہ جو فرمایا ہوگا اس کو کہیں گے حدیث. فضائل اعمال میں سچ ون حدیث تس حدیث پاکس میں جو آدمی ایک نماز جماعت کے ساتھ پڑھے گا اس کو ملے گا 27 نمازوں کا ثواب. اب یہ ہمارا ناظرہ خان یہ آتا ہے فجر کی نماز پڑھنے کے لیے اتفاقا ایسا جماعت کے, امس امام صبر کمروز سے تھی, عشاء کی نماز پڑھی, امام صبر روٹ رضائی کلبم روٹ روشن. اب یہ جو دوسرے ساتھی بیٹھے بیٹھے یہاں, میں جماعت اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہاں ہوگی اور ہم لوگ جماعت میں بھی چلتا ہوں آپ بھی چلتے ہیں, تو جماعت والے معمولات الحمدللہ زیادہ کر ادا کر رہا ہوں. مغربات چنکر مغربات چنکر زن گاشت عوابین بیان ویان تو یہ شباد کیا کریں دبنے سورے واقعی تو اس پر پڑھن چنکا تو نمو بسو بن رہی سورے واقعی پڑھن چوا فضائل اعمال اس موضوع چھ لیکن سورے واقعی کس پڑھن سورے واقعی چھ پڑھن سورے مزمل چھ پڑھن بے چھ پڑھن حامین چھ پڑھن بے چھ سورے یاسین پڑھن یہ واریہ معمول پت پڑھے کیا نفلتی تم بات چھن یہ امام صاحبن کیا کر یہ پڑھنے تو عشاء پتہ ہوتا کلبن بڑھوں تو روز شریف تو کیا کیا کرو سورہ مزمل تو پڑھو سورہ ملک تو پڑھو یاسین شریف کی پڑھو چلو تروئی سو پڑھو اس کے بعد پھر آپ باوضو ہو کر سو گئے ایم امام صبح کر وضو کرا ہوا نہ کرا روز سو دش باوضو سونا سنت ہے بے وضو سونا جائز اگر کہاں بے وضو تو شنگ تو ہر شنا کیا اتنا مگر بش سے ورن یہ امام صوب ایم کرنو وضو تو نہیں کیا اتنا ایم پڑھنا سورہ ملک تین کی ایم پڑھنا سورہ یاسین تین ایم پڑھنا سورہ واقعہ تین یہ گو سوت روشن. اب یہ جو ساتھی یہاں پر بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے یہ سارے معاملات کیے, صبح کو اٹھے 4 بجے کیوں سو پر زرکز کیوں سو پر 4 رکز کیوں سو پر 8 رکز کیوں سو پر پورے 12 رکز تاج تم بعد کو دعا تھی تم بعد اس کے بیا تمو کو ذکر تھی کیوں سو پر کے معاملات تھی یہ امام صاحب وہ کس گئی یہ جماعت سے سوچنی تھی 2 منٹ 6 بجے تو 10 منٹن پر آئے جماعت یہ امام صاحب وہ 6 بجے گو وضو کرن آو زرکز نماز سنت پڑھن آو پڑھنے تو نماز مدرا بے پانی سوچ رس کریں وہی ونیو شکلن مزن عبادت کرو تو زیادہ کی امام صاحب کر زیادہ عبادت کم کر زیادہ ڈریو میں بورو نہ فاتو دمو نہ خلاف میں چھو فاتو بیا امام صاحب خطرہ دیو اس لیے ونیو تو ڈریو میں عبادت کم کر زیادہ
تو ہی کرو سا سو اسن کھا سا دی جماعت بولو سن یا غیر جماعت بولو کھا سا دی اسن عبادت کرو تیمو زیادہ نہ امام صاحب نے کیا کیا عشاء پڑھائی جا کے سو گیا صبح کو اٹھا اپنی دو رکعت سنت پڑھی اور آقا آپ کو نماز پڑھائی اور مقتدی کا کیا ہے فرض کرو کیسا تھا منو تو کیا تعداد کتنے مقتدی ہے دہائی تھوڑی دہائی تو حساب کرنے صاحب معاشرے سے تو پتا حساب تو ایسی کرنے تو دہ مقتدی تھا اکیس مقتدی جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے پر کتنا ثواب ہم نے رکھا 25 نمازوں کا اور 10 ضربے 25 کتنا ہو گیا ہاں ہاں 250 کے 2500 کے 500 ہاں 250 کاری صاحب بھی شو بولیں گے 25 ضربے 10 لگے اس نا 250 بن گیا نا تو ڈھارن کے 250 نمازوں کا ثواب مل گیا 10 بندوں کا ملا نہیں ملا اچھا وہی لیے امام صاحب آؤ ایم ایس زرکاز ہے پڑھنا ہوں زرکاز پڑھنا اور پڑھنا دہم رکاز بادوں سے پتھر بھی ہونا اور سنا تیار پڑھ تماد سلام پھیرا مگر میں بےچار رات خواب اسمت کہتا ڈرا ہوں زرکاز باد وہ سیدھی ہو رہی امس گئی رائے کہتا گھبراہٹ گئی وہ سیدھی ہو رہی سبحان اللہ کیا الحمد للہ کیا اللہ ہون کھا پتہ بروت امام صاحب پتھر بروٹا پتھر نا غلطی کم کر غلطی کم کر یوز غلطی کر جرمان گز تمہیں سن کی بیس یوز غلطی کر جرمان گز تمہیں سن ہون مگر وہیں چاہ تیار پڑھون درود شریف پڑھون تو بے دعا پڑھی تم بات کریں سلام یعنی امام صاحب تو پتھر بہانا ہو اب یہ بیٹھ گیا اب اس نے پہلے اتحیات پڑھا اتحیات پڑھنے کے بعد پھر اس نے سلام پھیری ایک طرف پھر اس نے دو سجدے کیے پھر دوبارہ اس نے اتحیات پڑھا پھر دعائیں پڑھی اس کے بعد سلام پھیری اب دوبارہ اتحیات پڑھنا اور دو سجدوں کا ٹائم یہ جرمانہ کس کا چاہیے تھا امام صاحب کا لیکن پیتم دو مقتدیات یمت کر سجدہ سو کی نا کور کا ایمو کا اس کو بس غلطی امام صاحب کر یمو کا اس کو مگر کورکا امام صاحب نے وجہ سے تھا گویا ہاں اگر اچھا پرڈ اگر امام صبر وتا یو مے بوٹ یو مر یہ پتو ز اخ مکہ دیا دبل مے کو چیٹ سو سجدا سو غلطی چھ کرمو تن ایم یہ کار سجدا سو ام پر پنن ہم اتیا درو شریف سلام پھرا تو درات گو دیو تم چائے چن کی جان وے من ونس نماز گویا کہ پھٹس نماز ہاں نہ میں کی غلطی تھی کرنے بیچارہ مگر یہ نو روز باقی یم رکے یمو کر سجدہ سو تھی غلطی کر امام سمن جرمان پیو یمن نالن پی دو آ گو مز کی نہیں نیر امس ایک سیریز بارس مجھو فتوہ توی دور بچوس نہ دیوان توی چو فتوہ دیوان کہ ایس یو گو نیور نیرتن امس نماز آئی تیچا نیچو توی فتوہ دیوان صحیح بیٹھا غلط مچیو ہاں شرع صدا چوا اس کے نماز نہیں ہوئی کہ اتنی مفتیان کرام بھی ہیں سب کہہ رہے کہ اس کی نماز نہیں ہوئی مگر یہ جو نو بیٹھ گئے تھے غلطی ان بیچاروں نے کی نہیں تھی غلطی کی تھی امام صاحب نے سجدہ سو کرنا پڑا ان کو پھر غلطی کے بعد سجدہ سو کرنے کی جرمانہ ان کو دینا پڑا اس سے معلوم ہو گیا کہ ان لوگوں کی نماز موقوف ہے اس امام کی نماز پر اگر اس امام کی نماز صحیح ہو گئی سجدہ سو کے بعد تو ان لوگوں کی نماز بھی ہو گئی صحیح یو صاحب بنیے چول ان سے نماز گیا کیوں اس نے امام کو بیچ میں چھوڑ دیا امس امام صاحب دامن جیسے رٹن سلام پھیرنے تک معلوم یہ ہو گیا کہ ہم لوگوں کی نماز موقوف ہے اس امام کی نماز پر امام صاحب کز نماز کیسے ہم یعنی تمہیں پہنچو یم تو ہی میڈم مگر چونکہ اس نے آپ لوگوں کی نماز کبھی بیڑا اٹھایا اپنے اوپر اپنے ذمہ لے لیا اب جو 25 آ گئی تھی کتنی بن گئی تھی 250 ایمبرٹ پانی 500 کے تو بیرن یا چانس رٹن یم پانچ ڈھائی ہاتھ بیرن یا چانس درو کمرس کن وہ مینو نیکی بنے تہذ زیاد کی یم سے زیادہ اس نے فرض کی نیکیاں لے لی آپ نے نفل کی نیکیاں لے لی نیکیاں کس کی بن گئی زیادہ
یہ میں نے ایک نماز کا حساب بتایا. دن میں یہ امام کتنی نمازیں پڑھاتا ہے؟ پانچ نمازیں. اور یہ دس مقتدی میں نے اٹکل سے بتائے. اگر اس کے پیچھے بیس ہوں گے تو بن گئے 500, اگر اس کے پیچھے 40 ہوں گے بن گئے 1000. جتنے زیادہ مقتدی ہوں گے اتنی زیادہ نیکیاں کس کے خاتے میں آ گئی. ہاں امام صاحب نے خاص مزن مگر حالت زار کیا چھ ریت باپ تو تنخواہ چھو دی آسن دبنا جس آئے پیس بھی رہے 5000 روپے وہیں کیا چھو بھی. ظاہری طور پر اللہ پاک نے حالات یہ بنا کے رکھے اس بیچارے کے پاس گھر نہیں ہے, اس بیچارے کے پاس پیسہ پورا نہیں ہے, اس بیچارے کے پاس علاج معالجہ کرنے کے لیے معقول پیسہ نہیں ہے. لیکن جو دین کا خادم بنے گا, جو دین کا دائی بنے گا, جو قرآن کا سپاہی بنے گا, اس کے لیے حالات اللہ پاک نے پہلے سے مقدر کر کے رکھے. تم کو حالات سے مقابلہ کرنا ہے. تمہارے لیے در ہو ایسا کوئی ضروری نہیں, تمہارے لیے گھر ہو ایسا کوئی ضروری نہیں. اس لیے کہ صاحب قرآن نے پہلی وہی اس پہاڑ پر سنی ہے جس پہاڑ پر کھڑکی کوئی نہیں تھی, جس پہاڑ پر دروازہ کوئی نہیں تھا, جس پہاڑ پر کھانے کے لیے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ستو لے جایا کرتے تھے. اسی لیے ان مدارس میں پڑھنے والوں کے لیے بس دال ہی دال ہے. زبان دال میں جوڑ ہے گوشت میں پیچھے تبلیغ والے بولوں تھا جماعت والے ٹھیک ہے اسے ساستے پانا پانا تھا. لیکن دال میں ہی وہ نورانیت ہوتی ہے, وہ لذت ہوتی ہے جو آپ کے مرغے میں نہیں ہوتی. جو مولوی بننا سن ہو پکڑ بنے جو, مگر دال میں جو لذت ہوتی ہے وہ وہاں نہیں ہوتی. وہ پیچھے سے چلا ہوا رہا, وہاں تو سبتو سے گزارا کیا جاتا تھا. ایک بات کو جو قرآن کے ساتھ جڑے گا, ایک تو ہمیشہ اس کے ساتھ حالات رہیں گے. اس کے لیے یہ ظاہری طور پر, حقیقت میں نہیں, حقیقت میں ان مولویوں سے پوچھو 5000 میں گزارا ہو رہا الحمدللہ اللہ تعالیٰ سے احسان شو. کیسا ہوتا ہے احسان؟ دل ان کا مطمئن ہے, سکون ہے, ٹھاٹ ہے, نہ چک انکم ٹیکس والے نہیں ٹینشن, نہ چک کیسے ریٹ پڑے گی ہم پر سکیں ٹینشن. وہی چٹائی بچھونا ہے, وہی چٹائی ہمارا اوڑھنا ہے, وہی کتابیں ہیں. تیتی شاہ سن پڑھن اور پڑھتے پڑھتے وہی سو گئے. کتنے ان بچوں کو آپ دیکھو گے وہ قرآن کے اوپر ان کی نیند پڑ گئی. کتنے خوش قسمت ڈنلب کیسے آسن. ارے وہ ڈنلب کیا قیمت دے گا جس بچے کی نیند قرآن پر جا رہی ہوگی, اس بچے کے لیے ڈنلب کیا چیز ہے. وہ ہماری خوش قسمتی ہم بچوں کے لیے اعلیٰ سے اعلیٰ انتظام کریں گے, ورنہ ان بچوں سے بڑا خوش نصیب اس دنیا میں اس دھرتی کے اوپر کوئی بھی نہیں. ایک بات تو یہ تھی. دوسری بات یہ کہ اللہ پاک نے ظاہری طور پر اونچے مقام پر پہنچایا تھا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو, کہ ظاہری طور پر بھی اللہ اس مقام کو بلند رکھیں گے. اس کی میں اگلی مثال دوں گا, اس سے آپ کو اور بات سمجھ میں آ جائے گی. اگلی مثال کیا ہے؟ آپ میں سے جو حضرت مدینہ منورہ گئے ہوں گے کچھ امتحان میں تحدید بن نعمہ کے طور پر گمیچا کیا ہوئے انشاءاللہ جاتے ہیں گمیچا حسن. اب انہوں نے وہاں پر مسجد نبوی کے تین حصے دیکھے ہوں گے. ایک حصہ وہ ہے جس کو کہتے ہیں ریاض الجنہ, ایک حصہ ہے ریاض الجنہ. ایک دوسرا حصہ ہے اس کے پلرن پر چکن تھمن ہاں تھمن تھمن پر چلے گئے حد مسجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. مسجد نبی کی حد یہ ہے تریم حصہ تمن تر پر نبر. وہ جو باہر والا حصہ وہاں کا قالین جب ہم گئے تھے لاسٹ ٹائم میں لال اور سفید تھا, اور جو مسجد نبی کا قالین تھا وہ بھی لال اور سفید تھا. اندر چبیا وہاں جانے کے لیے حاجی لڑتے ہیں. اس جگہ کا نام ہے ریاض الجنہ. کیا سب نام؟ ریاض الجنہ. وہ جنت کے ٹکڑوں میں سے ٹکڑا ہے. تمیچ حوج کوشش کر وہاں پر دو نفل پڑھ لیں گے. جس نے وہاں پر دو نفل پڑھ لیے گویا اس نے جنت میں دو نفل پڑھ لیے, چونکہ وہ جنت کا ٹکڑا ہے. مگر یمو ترو علاوہ اخ جائے گئے تت جائے چون اصحاب صفا اصحاب صفا. وہیں پر ریاض الجنہ کے پیچھے یور کسم نا یور کس کل یہ پہ گو کھور سائڈ پتھ کن گو یہ کھور سائڈ پتھ کن ادھر پر نک سٹیج ہوں بنتا تقریباً ڈیڑھ یا دو فٹ وہ بلند کیا ہوا ہے. اس پر بھی قالین ڈلا ہوا ہے.
مگر میں نے آپ کو بتایا مسجد کے تین حصے ہیں، ایک ریاض الجنہ ہے بالکل پلین ہے، ایک مسجد نبوی ہے نبی علیہ السلام کے زمانے میں وہ ملا ہوا ہے، اور تیسرا ہے مسجد عثمان، اور اب سب کو حرم کہتے ہیں، یہ جو سوری پلین، لیکن وہاں جو ٹکڑا ہے اس ٹکڑے کا نام ہے اصحاب صفا، کیا چیز ناؤ اصحاب صفا، پتہ چلو اصحاب صفا کم گئی نہ، فضائل اعمال کے جلد پہلے حصے میں حکایت صحابہ ہے، حکایت صحابہ چھا کس حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں بھوک کی وجہ سے نڈال تھا پھر راستے میں پڑ گیا، آواز ہے نا اس مزہ، پھر ابو بکر صدیق گزرے، عمر فاروق گزرے، کسی نے نہیں پوچھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے، پھر وہ اپنے گھر لے گئے دودھ کر، آواز ہے نا اس مزہ، تاتمش تھی ورن کہ اصحاب صفا کو بلانے کے لیے مجھے بھیجا، جب مجھے بھیجا تو میرے دل میں خیال آ گیا دودھ کا ایک پیالہ ہے، اب میں پی پیتا میں بھوک مجھے لگی ہے، تدیش کی عمرن کیا اس کی تعداد اکثر و بیشتر گھٹتی بڑھتی رہتی تھی، سوس مدرسے تت کیا اس میں سوس مدرسے ناؤ شن اصحاب صفا تت اصحاب صفا میں سالمی بڑ طالب علم یوسف سوس ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی، تو جو فضائل اعمال حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، باقی حدیث کی کتاب بخاری مسلم ترمذی ان سب میں آتا ہے، عن ابی ہریرہ ابو ہریرہ ابو ہریرہ، یہ ابو ہریرہ وہیں پر پڑے رہتے، یہ وہاں کے طالب علم تھے، یہ دور حدیث کے وہاں کے طالب علم تھے، دور حدیث میں کہتا ہوں کہ ہماری حدیث دور حدیث میں پڑھائی جاتی ہے، اس میں پڑھنے والے یہ سارے طالب علم تھے، آپ نے فرمایا جاؤ ان کو بلا کر لاؤ، اب جب نبی علیہ السلام دنیا سے تشریف لے گئے یہ مدرسہ یہ نبی علیہ السلام کی نگرانی میں چلتا تھا، پھر دور صحابہ کے خلافت کا یہ سب چلتا رہا، مسجد نبی کے اندر تبدیلی ہوتی رہی، تعمیر ہوتی رہی، ان کو ڈسمنٹل کیا دوبارہ بنایا، یہ سب ہوتا رہا، لیکن اس کے ساتھ یہ جو اصحاب صفا کی جگہ ہے اس کو آج بھی 1.5 فٹ بلند کیا ہوا ہے، کیوں بلند کیا ہوا ہے، بلند کیوں کیا ہے، آپ یہ کہو گے اس کو نمایاں کرنا تھا، الگ کرنا تھا، تو الگ کرنے کے لیے تو ریاض الجنہ کا قالین الگ بچھا دیا، وہ تھا سبز اور سفید وہ تو الگ ہو گیا تھا، اور ادھر مسجد نبی لال اور سفید وہ تو الگ ہو گیا تھا، پھر اصحاب صفا کو اور الگ کر دیا، چترائن الگ کا قالین تو وہ بھی الگ ہو جاتا، مگر الگ ہونے کے ساتھ ساتھ اس کو بلند کیا، ظاہری طور پر قیامت تک آنے والے انسانوں کو، قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو یہ پیغام دے دیا، اور دنیا میں بسنے والے انسانوں اور دنیا میں بسنے والے لوگوں، تم میں سے جو لوگ قرآن کے ساتھ جڑ جائیں گے اللہ کے یہاں دنیا کے اندر بھی ان کا مقام بلند ہے، چاہے وہ تمہاری نظروں میں بہت کمزور ہوں گے لیکن مقام ان کا بہت بلند ہوگا، یہ جو ہمارے سامنے یہ مدارس اور اہل مدارس نظر آتے ہیں، یہ اہل مدارس کا مقام اللہ کے یہاں اتنا بلند ہے، اتنا بلند ہے، خود حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ان طالب علموں کے پیروں کے نیچے فرشتے پر بچھاتے ہیں، جس بستی میں مدرسہ ہوتا ہے اس بستی میں اللہ کی رحمت اترتی ہے، مگر اس کے مدرسہ خطر زمین ضرورت چاہن آپ چون ہوں ہدی بیا چون یہ دی بیا چون یہ دی، اور اگر کہاں دیوان چھو دبن ناز مرلوس مید یہ دیوت میں تم بعد یوس چھو میں دیو میں پہنسو تم بعد دیو، وہ ٹھیک ہے پیسے دینے سے بھی اس کو اجر ملے گا، لیکن جس بندے نے مفت اور للہ فی اللہ اللہ کے قرآن کے لیے اس جگہ کو وقف کیا ہوگا وہ تصور بھی نہیں کر سکتا ہے کل قیامت کے دن اس کے نام اعمال میں کتنے حافظ قرآن ہوں گے، یہاں تو اس کو قرآن پڑھنا بھی نہیں آتا تھا، جماعت والے سنوان لیم لیم بلتے ہیں وہ تو چلن پر چلوس لاغن الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، تو بنا سیدنی چھننا کوشش کرتا تھا، مگر سید ہم بڑھ زبان جس کا سدھر نہیں رہا تو وہ تو الگ بات ہے، لیکن باقیوں کو سدھارنا ضروری ہے، ان باتوں میں سے ایک بات مجھے آپ کو یہ بھی بتانی ہے کہ قرآن کریم کو چھوٹے اور بڑے، بچے اور بوڑھے، سارے کے سارے صحیح پڑھنا سیکھ لو، یہ جو ہم لوگ پڑھتے ہیں
الحمد لله رب العالمين. طرز بہت اچھا لگا لیا, طرز کے ساتھ اگر پڑھ لیا پسندیدہ ہے, لیکن اگر غلام قرآن کو غلط پڑھ لیا, الحمد کی جگہ الحمد پڑھ لیا, تو یہ قرآن بجائے رحمت کے یہ ہمارے لیے وبال بن جائے گا, یہ ہمارے لیے زوال کا سبب بن جائے گا. اس لیے سارے کے سارے یہ نیت کر لو, ہم انشاءاللہ صحیح قرآن پاک پڑھنے کی کوشش کریں گے. تو تبلیغ وال تو ان شاء اللہ کرنا ہوں, زوار زوار کرو نا ان شاء اللہ. کون کون قرآن نہیں پڑھے گا وہ ہاتھ اٹھا لو, ان شاء اللہ سارے پڑھیں گے, سارے پڑھو ان شاء اللہ. شرم کوئی نہیں, شریعت میں شرع کوئی نہیں, شرع شنا شرم کہاں تھی آسر. الحمد للہ الحمد للہ ڈاکٹر لوگ پڑھتے ہیں. میرے پاس ایک ڈاکٹر نے پڑھنا شروع کیا, پہلے اس نے قرآن کی تصحیح کی, پھر اس نے میرے پاس حفظ کرنا شروع کیا, کلاسز شروع ہوگی, پھر وہ فون پر اس نے حفظ کیا, تین پارے اس نے فون پر حفظ کیے, پھر بیچ بیچ میں عربی پڑھنے کے لیے آنے لگا, تین کتابیں میں نے اس کو عربی کی کتابیں پڑھائی, پھر اس نے پانچ پاروں کا ترجمہ خود سے کیا, میں خالی سنتا تھا وہ ترجمہ کر لیا. اے جو جوان آپ لوگ یہاں پر جوان جتنے ہو, تمام کے تمام جوان طے کر لو, ہم ان مولویوں کا دامن نہیں چھوڑیں گے, ہم ان کو زبردستی پکڑ کے رکھیں گے. اگر یہ ٹائم نہیں دیں گے ہم تب بھی پکڑیں گے ان کو. ہمیں ٹائم دو, ہمیں قرآن بھی پڑھاؤ اور ہمیں عربی بھی پڑھاؤ, قرآن ترجمہ بھی سکھاؤ. کرو گے جوانو؟ دیکھو ابھی آپ کے یہاں وہ والا ماحول نہیں آیا ہے جو شہروں کا ماحول ہے, یہ غنیمت جان لو. اس لیے مولویوں کے پیچھے لگ جاؤ, ہم صحیح قرآن پڑھنا چاہتے ہیں, پڑھیں گے انشاءاللہ الحمدللہ. تو اسی ہفتے چار پانچ دن پہلے میرے پاس دو کیس آفیسر آئے, دو کیس آفیسر, اور خوشی کی بات وہ ہمارے اسی علاقے کے, اس علاقے کا مطلب خطۂ چناب کے, کشتواڑ کے نہیں ہے اس لیے میں نہیں کہہ رہا ہوں یہاں کے, وہ ڈوڈا کے دونوں ہیں. اور میں سے ایک پچھلے سال مجھے کہنے لگا کہ مفتی صاحب یہ جو عبارت میں پڑھ رہا ہوں اس کی ترکیب مجھے بتاؤ, یہ آپ کو سمجھ نہیں, یہ علماء کو سمجھ میں آئے گی. میں سوچنے لگا کیا سخت سر, دو ہزار ٹول ٹیکس والا نوٹل لگتے ہیں, یہ کیا ترکیب ہے تم سر؟ تو میں نے کہا پہلے تم کرو, اس نے ترکیب صحیح کی. پھر کہتے یہ جو سیگا ہے نا یہ اس باب سے آ رہا ہے یا اس باب سے آئے گا؟ میں نے کہا تم کس بات کہتے؟ میں نے کہا ٹھیک آتا. ابھی وہ دونوں میرے پاس آ گئے, انہوں نے ایک سرٹیفکیٹ بنائی تھی 25 لڑکوں کی. میں نے کہا اس کو کیا کرو گے؟ کہنے لگا لاک ڈاؤن میں ہم نے آن لائن پڑھانا عربی شروع کر دیا, اور پھر ہم ان سے ٹیسٹ لیتے تھے, اور ٹیسٹ لینے کے بعد آن لائن ہی, یہ چنا آن لائن پڑھنے والی دیواریاں پڑھنا والی دیواریاں, تو کیسے پڑھاتے ہیں کیسے پڑھتے ہیں وہ تو وہ جانے. ان کا یہ کہنا تھا, کہتے جب ہم ٹیسٹ لیتے تھے, ٹیسٹ لینے کے بعد جب ہم واٹس اپ کرتے تھے, وہ کہتے تھے ہمیں اللہ کو حاضر ناظر جان کر بغیر نقل کیے, بغیر کوئی ڈکشنری کھولے ہوئے, بغیر گرامر کی کتاب کھولے ہوئے, اپنے علم اور اپنے ذہانت کے مطابق جو کچھ سمجھ میں آ گیا وہ ہم نے لکھ دیا ہے, یہ آپ کے سامنے آنسر شیٹ ہے, جواب دینا اور نمبر دینا یہ آپ کا کام ہے. اسے میں نے دیکھا الحمدللہ کئی سارے جوان, اس میں کسی کو انہیں 50 نمبروں کا, کسی کو 35, کسی کو 40, کسی کو 42, کسی کو 41, ایسے نمبر آئے اس میں, اور ان میں سے مدرسے کا کوئی طالب علم نہیں تھا. کیس پولیس ہوئے, کیس دکاندار, کیس مزدور, اور مزدور کم تھے اس میں, یہی ہے جو کوئی لیکچرار تھے, کوئی ٹیچر تھے, یہ وہ لوگ تھے. آن لائن انہوں نے اپنے کام کو, اپنے وقت کو قیمتی بنا کر پڑھنا شروع کیا. آپ کے پاس آن لائن جانے کی ضرورت نہیں ہے, یہ علماء کرام یہاں پر بیٹھے جہاں پر ہیں اپنا شیڈول بنا لو, مغرب کے بعد, عشاء کے بعد, فجر کے بعد کوئی نہ کوئی 10 منٹ کا, آدھے گھنٹے کا وقت نکال لو, اور ان علماء ائمہ کرام سے قرآن بھی پڑھو اور عربی زبان بھی پڑھو. پڑھو گے جوانو انشاءاللہ, پڑھو گے انشاءاللہ, انشاءاللہ پڑھیں گے. یہ جو بچے آپ کی بستی میں پڑھ رہے ہیں, جس بستی میں یہ بچے پڑھتے ہیں اس بستی پر اللہ کی رحمت اترتی ہے. آپ لوگ رات کو سو جاتے ہیں کچھال والو, یہ بچے رات کو عشاء کے بعد سو جاتے ہیں, اور جب سوتے ہیں ان کی زبان پر اللہ کا قرآن ہوتا ہے. صبح کو آپ لوگ سو رہے ہوتے ہیں اور یہ لوگ اٹھ کر باتھ روم کی طرف جا رہے ہوتے ہیں, رات کو جاگیں گے بڑبڑائیں گے
اور کوئی قال الحمد للہ, کوئی غیر الحمد للہ رب العالمین. اور صبح کو جب یہ باتھ روم کی طرف جا رہے ہوتے نا, آپ جب صبح اٹھتے ہو تو کوئی آنکھ مل رہا ہوتا دکان چل رہی ہوتی ہے, اور کوئی آستین چڑھا رہا ہوتا وہ حساب کر رہا ہوتا ہے, اور کوئی وضو کر رہا ہوتا ہے وہ گاڑی کا حساب دیکھ رہا ہوتا ہے. یہ جو بچے صبح کو اٹھتے ہیں وضو کرنے کے لیے جاتے ہیں, ان کے دماغ میں رات کے سبق کی ساری ریل چل رہی ہے. جن بچوں کا سوتے ٹائم بھی دماغ قرآن میں ہو اور صبح کو اٹھتے ہوئے بھی قرآن میں ہو, اور جن کی آنکھیں 24 گھنٹے قرآن کو دیکھ رہی ہو, جن بچوں کے معصوم ہاتھ 24 گھنٹے قرآن کو چھوتے ہوں گے, اور جن بچوں کے قرآن جن بچوں کے کان 24 گھنٹے قرآن سنتے ہوں گے, بتاؤ جوانوں اور کچھال کے غیور مسلمانوں, بتاؤ ان بچوں سے زیادہ عزیز, ان بچوں سے زیادہ عزت والا, ان بچوں سے زیادہ احترام والا کیا اس دھرتی پر کوئی اور ہو سکتا ہے؟ ہم کہنے کو ضرور کہتے ہیں, ہمارے دل کے اندر یہ عظمت ہونی چاہیے. واقعی قرآن ایسی ہی کتاب ہے, جس نے اس کو اپنے سینے سے لگا لیا وہ دنیا میں بھی چمکے گا, وہ آخرت میں بھی چمکے گا, وہ آپ کے بھی کام آئے گا, دنیا میں بھی کام آئے گا, آخرت میں بھی کام آ جائے گا. میں عرض کر رہا تھا یہ جو بندہ جس نے قرآن صحیح نہیں کیا تھا, یہ الٹا پلٹا قرآن پڑھ رہا تھا, مرنے کے بعد اللہ پاک کریں گے اے عبد الرحمان آؤ ادھر, عبد الرحمان بن فلاں آؤ ادھر, لو یہ حافظ قرآن کا ثواب, یہ حافظ قرآن کا ثواب, یہ حافظ قرآن کا بھاری تلا میں اسی نے تگر الحمد شریف پڑھتے ہیں, یہ حافظ قرآن یہ کب آ رہا ہوں. میرا اللہ کہے گا او میرے بندے, او عبد الرحمان کچھالی, تو نے وہ مدرسہ تعلیم القرآن کے لیے زمین دی تھی, مجھے نہیں پتا کس نے دی ہے, میں فرضی نام کہہ رہا ہوں, تم نے وہ جو زمین وہاں پر دی تھی اس زمین پر یہ حافظ بناتا, یہ حافظ بناتا, یہ حافظ بناتا, یہ حافظ بناتا. میرے نبی نے کہا تھا میں سچا ہوں, میرے نبی کا وعدہ سچا ہے, میرے نبی کا فرمان سچا ہے, میرے نبی نے کہا تھا جو حافظ قرآن بن جائے گا کل قیامت کے دن ایسے لوگوں کو جنت میں لے جائے گا جن کا نام جہنم کے دروازے پر لکھا جا چکا ہے, جہنم ان پر واجب ہو چکی ہے. جب میرا یہ حافظ قرآن بندہ ان 10 آدمیوں کو لے جا رہا ہے, کیا تیرے خاتے میں کچھ بھی نہیں جائے گا؟ ارے یہ تو زمین والا بہت بڑا ہے, یہ جو جن لوگوں نے 500-500 روپیہ دیے ہیں, جن لوگوں نے 100-100 روپیہ دیا ہے, یہ سارا مل ملا کر اس 100 روپیہ یہ گارے میں پھنسے گا, یہ اینٹ میں پھنسے گا, یہ لکڑی میں پھنسے گا, یہ کیل میں پھنس جائے گا, یہ 100 روپیہ کیل میں پھنس جائے گا, اور یہ کیل درخت اس پر چھت پر لگ جائے گی, اس چھت کی آغاش میں یہ بچہ اللہ کے قرآن کو پڑھتا رہے گا, جتنا قرآن پڑھتا رہے گا یہ کیل دینے والا یہ مر چکا ہوگا, یہ کمر کے اندر اس کی ہڈیاں پگھل چکی ہوں گی, کمر کے اندر اس کا نام و نشان مٹ چکا ہوگا, لیکن اس کے نام اعمال میں یہ آیت جاری, یہ صفحہ جا رہا ہے. آج یہ بچہ پورا ایک پارا سنا رہا, پورے پارے کا ثواب جا رہا ہے, پورے قرآن کا ثواب جا رہا ہے, ساری زندگی نہیں بلکہ قیامت تک جب یہ بچہ پڑھ کر فارغ ہو جائے گا, یہ اگلے کو پڑھائے گا, وہ اگلے کو پڑھائے گا, یہ اگلے کو پڑھائے گا. اس چھت کے ٹکنے کا سبب جو ایک کیل بن گئی تھی, اس کیل کا سبب جو اس بندے کو مل رہا تھا, اس کے ذریعے سے قیامت تک قبر میں رہنے والے اس بندے کو پورا اعمال نامہ مل جائے گا. اس پر ہمیں ایمان ہونا چاہیے گا, من سام ایمانا و احتسابا, رمضان میں ہم بہت سنتے ہیں من سام ایمانا و احتسابا, جس نے روزہ رکھا ایمان کے ساتھ اور احتساب, احتساب کہتے ہیں یقین کے ساتھ, آپ نے جو 100 روپیہ دیا ہے واللہ واللہ یہ ضائع نہیں گیا, اور آپ نے 1,00,000 روپیے کا جوڑا لگایا, یہ کامیابی آپ کو دے گا یا نہیں دے گا اس کی گارنٹی کوئی نہیں, لیکن اس مدرسے کے لیے آپ نے جو 100 روپیہ دیا ہے واللہ یہ 100 روپیہ کل قیامت کے دن آپ کے نام اعمال میں ترقی کا سبب اور ذریعہ بن کر جائے گا. آخری بات, یہ جو بچے حافظ قرآن ہو گئے ان کی دستار بندی ہو گئی, ہم بھی جانتے ہیں ہمارے دل کے اندر بھی جذبات ہوتے ہیں, ان بچوں نے تو ترانہ کوئی اور پڑھا, ایک اور ترانہ پڑھا جاتا ہے, جسے وہ ترانہ پڑھا جاتا ہے بہت سارے لوگ روتے ہیں,
اور روتے ہیں وہ ایک اس منظر کو دیکھ کر روتے ہیں. اور یہ بچے آج کتنے خوش ہیں, ایسی خوشی آج سے پہلے ان کو کبھی نہیں ملی ہوگی اور آج کے بعد ان کو کبھی نہیں ملے گی. میں کیا ہوں, میں خاک ہوں, لیکن ان کے دل کے اندر خوش جنون امام صاحب آیا ہوا دستار بندی کرنی. جن بچوں کی مفتی فیضل الرحمٰن صاحب نے دستار بندی کی ہوگی وہ کتنے خوش ہوں گے. اور اگر امام حرم آ جائے, امام حرم نہ, اگر دارالعلوم دیوبند کا معتم کسی بچے کی دستار بندی کرنے کے لیے آ جائے گا, بتاؤ وہ بچہ دوسرے بچوں کو کہے گا نا میں دستار بندی کر دارالعلوم دیوبند معتم صاحب, خوشی کی بات ہوگی. یقیناً جتنا بڑا عالم جتنی دستار بندی کرے گا یہ خوش ہو جائے گا. لیکن اب وقت یہ سدھ کہ دوسری سی دستار بندی کر, آخ وقت یہ تیر والی سی دستار بندی کر, آخ وقت یہ چیروئی کرن والی سی دستار بندی کر, چھو تو پتا ہاں تو شنو ماننی نہیں تو آخ وقت یہ اور دستار بندی کرنے والا پھر مولوی نہیں ہوگا, پھر مفتی نہیں ہوگا, پھر ولی نہیں ہوگا, پھر پیر نہیں ہوگا, پھر پیغمبر نہیں ہوگا, پھر رسول نہیں ہوگا, بلکہ خود اللہ جل جلالہ عمّا نوالہ. کیسے ہوں گے یہ ساری حافظ بنے نا, میرا ماننا یہ ہے یمن مزاج شاید ہی کوئی ہوگا کہ جس کا باپ ماسٹر ہوگا یا جس کا باپ کوئی گورنمنٹ ملازم ہوگا. ایک بچہ کا تو یتیم کا نام لیا نا اس کا, واریا بچہ آسن تم یمنی مل مزدور آسن تمہ کیسا آسن چور یہ چن کی ضروری. مگر عام طور پر مدارس میں دستار بندی ہونے والے بچوں کے باپ کیا ہوتے ہیں, چورائے کرن ویل, کیسن دس دن ویل, کیسن تیر سنبھالن ویل, کیسن مستری سے دس دن ویل, ہوتے نہیں ہوتے ہیں. یہ کل قیامت کے دن میرے نبی نے فرمایا, کل قیامت کے دن اس حافظ قرآن کے باپ کو یہاں پر بٹھایا جائے گا اور ان کے سر پر سونے اور چاندی کے تاج کون پہنائے گا, اللہ پہنائے گے. وہی وہ دستار بندی ہے یس گڑوائے نہیں دن, یس گاس بننے والے نہیں لاگے, یس مزدور نہیں دن, وہ دستار. اب بتاؤ وہ بندے کتنے خوش نصیب ہوں گے, ایسا خوش نصیب نا مچھو تو چاہن کی تہذ دستار بندی دی گس کاری چاہن چھوا کس کس چھن چاہن تو مطلب ساری چھو چاہن اور وہ بھی کس کے ہاتھ سے, اللہ کے ہاتھ سے. اللہ جس کے سر پر تاج پہنائے گا وہ دستار بندی ہوگی, لیکن اس کے لیے تو قربانی دینی پڑے گی. لوگ چھونے تبلیغ والے بیان بر رت کر مگر آخرت پر نیرو چلس خاطر یہ بڑا مشکل ہے, یہ مشکل کا سر. یہ مدرسے والے بھی آخر پر جب بچوں کی تشکیل کر لیتے ہیں باقی وہ سوری کے پوسٹ دی موت مگر چلو شروع چل مدرس مدن یہ ذرا مشکل پانے کا سر. مگر آپ لوگ بھی کھٹو تو شروع دی گئی تو یوں پانے اور آپ خود بھی حافظ بنو گے انشاءاللہ. آپ نے وعدہ کیا, جوانوں نے وعدہ کیا اور آپ نے یہ وعدہ بھی کیا انشاءاللہ اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنائیں گے, انشاءاللہ بنائیں گے. اللہ پاک مجھے بھی آپ کو بھی اور ہماری نسلوں کے اندر قرآن کریم کو زندہ رکھے اور زندہ رکھنے کی محنت جو کوششیں ہو رہی ہیں ان کو برابر کرے, ان کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ. اسے دیوبند کہتے ہیں.